مرسیہ غازی اسلام حضرت مولانا شیخ نسیم احمد صاحب غازی تھے پوری نور اللہ مرحدہ، جس کو قلم بند کیا ہے جناب قاری محمد شہزاد صاحب تھے پوری نے۔ اس جہاں کو چھوڑ کر غازی بھی اب جاتا رہا، اس جہاں کو چھوڑ کر غازی بھی اب جاتا رہا، کر گیا ویران گلشن ہو گیا سب سے جدا، کر گیا ویران گلشن ہو گیا سب سے جدا، نام نامی تھا نسیم احمد بہت ہی معتبر، نام نامی تھا نسیم احمد بہت ہی معتبر، اور لقب غازی تھا دنیا بھر میں جو روشن ہوا، نام نامی تھا نسیم احمد بہت ہی معتبر، اور لقب غازی تھا دنیا بھر میں جو روشن ہوا، یہ دیا روشن ہوا بجی نور کے تھے پور میں، یہ دیا روشن ہوا بجی نور کے تھے پور میں، نور پھیلا کے مرادا بعد میں وہ بجھ گیا، نور پھیلا کے مرادا بعد میں وہ بجھ گیا، واقعی بے مثل تھا وہ پیکر علم و عمل، واقعی بے مثل تھا وہ پیکر علم و عمل، وہ شریعت اور طریقت کا ہمارا رہنما، وہ شریعت اور طریقت کا ہمارا رہنما، زندگی ساری گزاری درس اور تدریس میں، زندگی ساری گزاری درس اور تدریس میں، علم دی کا کر گیا گے حق ادا وہ باصفا، اشک آنکھوں میں ہے سب کے اور دل بھی مضطرب، اشک آنکھوں میں ہے سب کے اور دل بھی مضطرب، رو رہے ہیں چاند سورج اور یہ ارض و سما، رو رہے ہیں چاند سورج اور یہ ارض و سما، رو رہے ہیں چاند سورج اور یہ ارض و سما، دل پہ بجلی سی گری جب خون پر آئی خبر، دل پہ بجلی سی گری جب خون پر آئی خبر، وہ محدث وہ مبلغ وہ مفسر چلت بسا، وہ محدث وہ مبلغ وہ مفسر چل بسا، ان کے اوصاف حمیدہ کس طرح سے ہو بیان، ان کے اوصاف حمیدہ کس طرح سے ہو بیان، ایک عجب سا ہے سما اور دل میں محشر ہے بابا، ایک عجب سا ہے سما اور دل میں محشر ہے بابا،
ایک دن شہزاد تو بھی تو یہاں سے جا پائے گا، ایک دن شہزاد تو بھی تو یہاں سے جا پائے گا، ایک دن معروف تو بھی تو یہاں سے جائے گا، اسی جہاں میں جو بھی آیا اس کو ہونا ہے فنا، اسی جگہ میں جو بھی آیا اس کو ہونا ہے فنا، اسی جگہ کو چھوڑ کر رضی بھی اب جاتا رہا، اسی جگہ کو چھوڑ کر رضی بھی اب جاتا رہا، کل گیا ویران گلشن ہو گیا سب سے جدا، کر گیا ویران گلشن ہو گیا سب سے جدا، نام نامی تھا نسیم احمد بہت ہی معتبر، اور لقب غازی تھا دنیا بھر میں جو روشن ہوا، اور لقب غازی تھا دنیا بھر میں جو رو